أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور من نور الله. آج عيد سعادت عيد عيد الفطر جو خوشی ہن پیغام دیوان عالم اسلامی خاطر اور ات خوشی اندر شامل تھون غربا یتیم یہ مثال دیتا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تو اور اس یہ دعا ما کائنات خاطر کہ اللہ تعالی تھین کائنات بس سلامت اور اللہ تعالی کرے شانتی امن یت عطا اور یہ چھ سارنی خدے پیغام چھ جن کو یہ دین کہ غریب غربا تھین یاد تاکہ اللہ تم تہ منوان خوشی اور اللہ تعالی رسالی سلامت اسبر عید نماز اللہ تعالی چھ یخ من توفی دیوان یہ کہ اللہ تعالی چھ از عام سارنی مسلمانوں معافی کران صغیر و گناہ کبیر و گناہ یم چھ تم چھ اللہ تعالی بخشش درگزر کران کیاز آج چھ اللہ تعالی معصوم فرشتن اعلان کران کہ تی وچھ زمینس پہ تاکہ تم وسان زمین تم چھ وچھان اور ام پتہ امت مسلم تم دما پکی مسجد پاکستان اور تم پتہ تم اللہ تعالی سارنی گنن مغفرت کران اور فرشتن چھ تھوان گواہ تو روزیو گواہ یوتام تم بابا گھر واتن سارنی گنہ چھ بہن مغفرت کران اہل اسلام کو اس عید کے صدقے میں تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے اور یہ عید ہمارے لیے خوشیوں کی عید ہو، شادمانی کی عید ہو، امن و سکون کی عید ہو، اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے اور تمام اہل اسلام کو اس عید کے صدقے تمام مومنین کی مغفرت فرمائے اور ہماری بھی مغفرت فرمائے، ہماری نیک اور جائز تمنا پوری فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے یہی دعا ہے کہ یہ عید عالم اسلام کے لیے باعث نجات، باعث ہدایت اور باعث مغفرت کی عید ہو۔